بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج دیکھیں میں کھارا تر مچھی میانی مارکیٹ میں ہوں، اور آج میں نے جتنے ولاگ بنایا یہاں صبح سے اسی مارکیٹ کے میں نے بنایا، کیونکہ آگے میں نے اس مارکیٹ کے بہت سارے ولاگ بنائے تھے، تو میں نے سوچا آج پھر میں آپ کو بچوں کی ورائٹی، کیونکہ سب سے یہاں سستی بچوں کی، لیکن ابھی میں بڑے کپڑوں کی دکھا رہی ہوں آپ کو۔ دیکھیں یہ انسٹچ سوٹ ہے، اور دیکھیں ماشاء اللہ کتنے پیارے ان کے کلر ہیں، ماشاء اللہ دیکھیں، اور بہت ہی پیارے پیارے کلر ہیں، یہ سارے انسٹچ سوٹ ہیں۔ اور ابھی میں آپ کو بھائی دکھا بھی دے گا، بہت سارے سوٹ آپ کو دکھائے گا، اور آپ نے دیکھنا ہے کہ کیسے یہ پیارے کپڑے ہیں، اور یہ بھائی ابھی دکھانے لگے ہیں۔ دیکھیں ماشاء اللہ، یہ دیکھیں ماشاء اللہ، یہ دیکھیں اس کا کام آپ چیک کریں، دیکھیں اس کا کام، دیکھیں اس کا بارڈر، دیکھیں اور اس کا دوپٹے کا پلو بھی آپ دیکھیں، ماشاء اللہ دیکھیں، آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا پڑے گا، زبردست کام ان کا۔ اور دیکھیں ماشاء اللہ یہ کپڑے آپ دکھا رہا ہے بھائی، اور دیکھیں ماشاء اللہ، دیکھیں ایک سے ایک بڑھ کے آپ کو یہ کلر دکھا رہا ہے، یہ دیکھیں ماشاء اللہ، آپ کام چیک کریں، بہت ہی پیارا کام دیکھیں آپ، اور اس کا آپ دوپٹے کی اس کی میچنگ بھی دیکھیں دوپٹے کی، اور دیکھیں ماشاء اللہ دوپٹے کی میچنگ بھی آپ چیک کریں، دیکھیں ماشاء اللہ کتنا پیارا دوپٹہ ہے۔ اور آپ لوگوں نے دیر نہیں کرنی، یہاں جلدی جلدی آ کے یہاں کا وزٹ کر کے دیکھیں، اور یہ بہت ہی سستی مارکیٹ ہے بیٹا۔ یہ سوٹ کتنے کا ہے؟ یہ 2500 روپے سیل میں، یہ دیکھیں سیل میں 2500 کا لگایا، جیسے 3000-3500 کا باہر آپ کو ملے گا، لیکن بھائی نے سیل لگائی ہے، اور یہ 2500 میں ہے، دیکھیں ماشاء اللہ 2500 میں کیا آتا ہے، کچھ بھی نہیں۔ اب اس مہنگائی میں اگر آپ کو دیکھیں، یہ دیکھیں یہ کلر آپ چیک کریں، اور یہ کپڑا آپ چیک کریں، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، یہ بہت ہی پیاری دکان ہے۔ یہ اس کا دوپٹہ بھی آپ چیک کریں، ان کی میچنگ بہت زبردست ہے، دیکھیں یہ دوپٹہ بھی آپ چیک کریں، بھائی نے دوپٹہ پکڑا، دیکھیں یہ اس کے ساتھ دوپٹہ بھی دیکھیں، سادی شلوار ہوتی ہے، اور دوپٹہ کھلا بھی دیکھیں، 2.5 میٹر سے بھی دیکھیں آپ، ماشاء اللہ چیک کریں، 2.5 میٹر سے بھی دوپٹہ بہت بڑا ہے، اور بہت وزین دوپٹہ، پورا کام کیا ہوا ہے۔ اور آپ کو کیا چاہیے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، آپ آئیں اور جلدی جلدی آ کے اس دکان کا وزٹ کریں، ماشاء اللہ۔ اور یہ دیکھیں سارے سوٹ ان کے پاس لگے ہوئے ہیں، ماشاء اللہ، اور ماشاء اللہ دیکھیں ان کا بارڈر وغیرہ، بازوؤں پہ بھی ان کے کام ہیں، دیکھیں اس کے بازوؤں پہ بھی آپ نے اچھا خاصا کام ہے، آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا پڑے گا، ماشاء اللہ۔ اور دیکھیں بھائی آپ کو سوٹ یہ دکھا رہا ہے، بہت زبردست سوٹ ہے، یہ سارے کلر دیکھیں ان کے پاس لگے ہوئے ہیں، ماشاء اللہ ایک سے ایک بڑھ کے ان کے پاس کلر ہے۔ یہ دیکھیں ابھی پنک کلر لے کے آئے بھائی، کاٹن کا سوٹ، یہ دیکھیں کاٹن کا سوٹ دیکھیں آپ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، دیکھیں اس کا آپ کام چیک کریں، ماشاء اللہ۔ اور بھائی یہ کاٹن کا سوٹ کتنے کا ہے؟ یہ 1800 روپے، یہ دیکھیں آپ کو 1800 کا یہ کاٹن کا سوٹ مل رہا ہے، اور ساتھ اس کے دوپٹہ آپ دیکھیں، یہ دوپٹہ بھی آپ چیک کریں، اور دوپٹے کا یہ کٹ ورک کا کام ہے، یہ دیکھیں ماشاء اللہ۔ اور آپ کو کیا چاہیے، ماشاء اللہ یہ 1800 میں آپ کو پورا سوٹ، دوپٹے کا کام ہوا ہوا ہے، بارڈر قمیض کا کام ہوا ہوا ہے، تو پیچھے ہے کیا ہے، بازو آپ نے جوڑنے ہیں، اور بس یہ سوٹ تیار ہے، اور آپ آئیں جلدی جلدی 1800 میں، اور جو بھی آ کے میری موویاں دکھائے گا تو ان کے ساتھ تھوڑا بہت ڈسکاؤنٹ بھی یہ کریں گے، اور آپ آ کے بتائیں کہ شاپنگ ولاگ بھی دمہ کی، میں مووی بھی ایک ہے شاپنگ بھی دمہ کی، تو آپ لوگوں کے ساتھ تھوڑا بہت ڈسکاؤنٹ بھی کریں گے۔ اور دیکھیں یہ کاٹن کی شلوار پہ بھی آپ کو کام نظر آئے گا، یہ دیکھیں یہ پاجامہ ہے بھائی جی، ہاں دیکھیں اس کے پاجامے بھی آپ کو کام نظر آئے گا، ماشاء اللہ اتنا پیارا سوٹ ہے کہ آپ ایک دفعہ دکان کا کے وزٹ کریں، اور آپ بغیر خریدے جائیں گے نہیں، کیونکہ اتنی پیاری ورائٹی ہے بھائی کے پاس۔ اور آپ آئیں کھڑا در میں، اور کھڑا در سے یہ آپ خریداری کریں لازمی، اور یہ بھی دیکھیں میرے دادا، ماشاء اللہ تصویر بنائیں، اس کی تصویر میرے ولاگ میں آنی چاہیے، ادھر میرے دادا، ہاں یہ دیکھیں، اور جو بھائی دکان پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے، یہ دادا ابو بھی دیکھیں دکان پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور اللہ ان کو صحت دے، اور اللہ ان کو سلامت رکھے، اور اسی طرح سب کے دادی دادا سر پہ زندہ رہے، جیسے یہ بزرگ ہیں ہمارے، اور ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ سب کو صحت دے، اور اللہ پاک انہیں کی دعاؤں سے، ان بزرگوں کی دعاؤں سے ہی ہم لوگ دنیا پہ چل رہے ہیں، اور ہمارے پاس کون سے ایسے اچھے عمل ہیں جو عمل ہمارے کو بچائیں گے، بس یہی ان بزرگوں کی دعائیں ہوتی ہیں، ماں باپ کی دعائیں ہوتی ہیں، اور ماں باپ کی دعاؤں سے ہی بندہ چلتا ہے، ہاں اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، ماشاء اللہ۔ میں نے آپ کو یہ کپڑے دکھا دیے بھائی، اور بہت ہی زبردست ورائٹی ان کے پاس آپ دیکھیں ماشاء اللہ، اور میں ابھی آپ کو یہ سوٹ بھی لگے ہوئے دکھاتی ہوں، یہ بھی دیکھیں ان کے پاس بہت زبردست سوٹ ہیں، اور آپ لوگ جلدی جلدی آئیں آ کے یہاں کا وزٹ کریں، اور دیکھیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ، دیکھیں یہ کھارا تار کی مارکیٹ ہے مچھلی یعنی مارکیٹ میں، اور آپ دیکھیں یہاں کے بہت ہی زبردست کلر ہیں، اور کپڑے آپ چیک کریں، اور اللہ تعالیٰ ان بزرگوں کو ان کے ساتھ پہ سلامت رکھے، اور یہ بس
अपनी ज़िंदगी में सबको दुआएं देते हैं, और अल्लाह ताला इनको भी सेहत दे, सबको सेहत दे, और अल्लाह पाक हम लोग को भी सेहत दे, और जो जो भी कारोबार कर रहे हैं अल्लाह ताला इनके कारोबार में बहुत ज़्यादा बरकत दे, और यही कारोबार में बरकत से ही बंदे का घर चलता है, और अल्लाह पाक बस सबको रिज़्क रोज़ी में बहुत ज़्यादा बरकत दे। और देखें इनके पास जेंट्स कपड़ा भी पड़ा हुआ है, ये भी माशाल्लाह आप चेक करें, इनके पास जेंट्स कपड़ा भी बहुत है, लेडीज़ कपड़ा भी खुला भी बहुत है, काटन लॉन का भी है, और सामने भी देखें इनके सूट वगैरह लगे हुए हैं सारे, और माशाल्लाह ये बिल्कुल छोटी सी दुकान है लेकिन बहुत प्यारी दुकान है। आप लोग आएँ, ये सारे देखें कढ़ाई वाले कपड़े हैं, और अभी जो भाई ने खोल के दिखाए हैं सारे वो कपड़े हैं, क्योंकि अभी सारे सूट तो खोलने मुमकिन नहीं है, तो इसलिए फिर ना अभी ये थोड़े थोड़े दिखा दिए हैं। और आपके पास देखें लीलन के भी हैं, कॉटन के भी हैं, और माशाल्लाह बहुत प्यारी वैरायटी है। आप लोग एक दफ़ा आके यहाँ का विज़िट लाजमी करें, और आप अपनी दुआओं में मेरे को याद रखें, और मैं आपको अपनी दुआओं में याद रखूँगी, और अल्लाह ताला सबको सेहत और अफियत दे, और परवरदगार और मेरे जो जितने भी देखने वाले सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, और आप लोगों की ही वजह से ही मेरा चैनल कामयाब हो रहा है, और आप लोगों ने मेरे लिए करना है, क्योंकि बंदे का बैठे बैठे तो टाइम पास होता नहीं है, तो बंदा जैसे उम्र में आ जाता है तो अपने आप को थोड़ा सा मसरूफ़ रखे, तो ये सबसे बेहतरीन इलाज यही है बीमारियों का। अगर आप फुर्सत में बैठे रहेंगे तो आप अपने आप को हर टाइम बीमार समझेंगे, तो इसीलिए बंदा कुछ ना कुछ करता रहे, तो मैं भी इसीलिए ये व्लॉग वगैरह बनाती रहती हूँ कि चलो चलता फिरता बंदा रहे, और चलता फिरता ही बंदा अपनी ज़िंदगी निकाले। तो चलें माशाल्लाह देखें, ये बुज़ुर्गों ने कार्ड मेरे को दिया है, तो माशाल्लाह अल्लाह ताला इनके सेहत में ज़िंदगी में अल्लाह बरकत दे, और अल्लाह पाक सबको बुरी नज़रों से बचाए, और कारोबार में अल्लाह सबको तरक्की दे। और आज का व्लॉग मेरा इतना ही है, और अभी मैं आपको नए व्लॉग के साथ फिर मिलेंगे, और तब तक के लिए मैं अभी आपसे जा चाहूँगी, और अल्लाह